دیکھیں کہ مرر لائٹ کو ریفلیکٹ کرتے ہیں مررز. لائٹ آئے گی اور ٹکرانے کے بعد واپس چلی جائے گی. مررز لائٹ کو ریفلیکٹ کرتے ہیں. اب ہم پڑھنے لگے لینس. لینس کیا ہوتا ہے, کس لیے استعمال ہوتا ہے وہ دیکھ لیں. لینس از اے ٹرانسپیرنٹ مٹیریل. پہلی بات, شیشے کا یا پلاسٹک کا مل کر بنا ہوتا ہے, ٹرانسپیرنٹ مٹیریل ہوتا ہے. ہیونگ ٹو سرفیس, جس کی دو سائڈز ہوتی ہیں, آف وچ ایٹ لیسٹ ون از کروڈ, جس کا ایٹ لیسٹ ایک سائڈ جو ہے وہ کروڈ ہوتی ہے. یہ لینس کی جو ہے وہ آپ کہہ لیں شناخت ہے, آئیڈینٹیٹی ہے کہ ٹرانسپیرنٹ آبجیکٹ سے مل کر بنا ہوگا, دو سرفیسز ہوں گی اور دونوں میں سے ایک جو ہے سرفیس وہ مڑی ہوئی ہوگی, کروڈ ہوگی. نمبر ون, ٹھیک ہے. ہاں, مکس نہیں کرنا اس کو. اچھا, اور لینزز لائٹ کو کیا کرتے ہیں, ریفریکٹ کرتے ہیں. یہ مین پراپرٹی ہے لینزز کی. دیکھو مرر کے بارے میں کہا تھا, مرر لائٹ کو ریفریکٹ کرتے ہیں. لینزز لائٹ کو کیا کرتے ہیں, یہ ریفریکٹ کرتے ہیں. لائٹ آئے گی, ان میں سے گزرے گی اور گزرنے کے بعد اپنا رستہ چینج کر لے گی. تو یہ ہوتے ہیں جی لینزز. کہاں کا استعمال ہوتے ہیں, آپ نام لے کوئی ایسی ڈیوائس جس کے اندر لینس استعمال نہ ہوتا ہو اور لائٹ کے اسکول کے اوپر کام کرتی ہو, ٹھیک ہے. کیمرا کے اندر ہے, آپ کے گلاسز کے اندر لینس لگے ہوتے ہیں, مائکروسکوپس کے اندر جو کہ آپ بایو لیب کے اندر پریکٹیکل کریں گے, ٹیلیسکوپ جس کی مدد سے ہم چاند دیکھتے ہیں, پروجیکٹرز, ہر جگہ تو لائٹ کا جہاں استعمال ہوگا اس کے اندر وہاں پہ لینس لگا ہوتا ہے. ایون کہ اب تو گنز بھی ایسی آ گئی جہاں پہ نشانہ لینے کے لیے اوپر لینس لگا ہوتا ہے, ٹیلیسکوپ آگے, ٹھیک ہے. آپ لوگوں میں سے جو لوگ پب جی وغیرہ یا فری فائر کھیلتے ہیں وہ دیکھتے ہوں گے کہ جب آپ رائٹ فائر کرنے کے لیے رائٹ کلک کرتے ہیں تو اوپر اسکوپ لگا ہوتا ہے, تو اس کے اندر یہی لینس ہی لگے ہوتے ہیں جو کہ نشانہ لینے کے کام ہوتے ہیں, ہر جگہ استعمال ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. ویسے گیمس کون کون کھیلتا ہے. لینس کی دو ٹائپس ہیں. نمبر ون اس کا میکس لینس. گڈ, اچھی بات ہے گیمس کھیلا گئے. اچھی, لینس کی دو ٹائپس ہیں, کنویکس لینس نمبر ون. اس لینس کی ڈیفینیشن آپ کے سامنے ہے, جو کچھ آپ کو اسکرین کے اوپر اس وقت نظر آ رہا ہے. پیپر میں اگر شارٹ کوشچن آئے گا تو یہی کچھ آپ نے لکھنا بھی ہے, انکلوڈنگ ڈائگرام. The lens which causes incident parallel rays to converge. ایسا لینس جو کہ آنے والی ریز آف لائٹ کو ایک پوائنٹ کے اوپر کنورج کرتا ہے, اکٹھا کرتا ہے, ایسے لینس کو نام دیا جاتا ہے کنویکس لینس کا. یاد رہے یہ ہم لینس پڑھ رہے ہیں, پیچھے ہم نے مرر پڑھے تھے. لینس اور مرر دونوں ایک دوسرے کے الٹ ہیں. پیچھے ہم نے کنویکس مرر پڑھا تھا, یہ کنویکس لینس ہے. تو یہ کیا کرتا ہے, آنے والی ریز آف لائٹ کو ایک پوائنٹ کے اوپر اکٹھا کرتا ہے, کنورج کرتا ہے, ٹھیک ہے. موڑ دیتا ہے, بینڈ نہیں ہوتی, تھوڑا سا موڑ دیتا ہے, ٹھیک ہے. چونکہ یہ لائٹ کو موڑتا ہے, اس کا نام کیا ہے, کنورجنگ لینس بھی ہے. اچھا, دکھنے میں کیسا ہوتا ہے, تھک ایٹ دی سینٹر, سینٹر سے تھوڑا سا موٹا ہوتا ہے, اینڈ تھن ایٹ دی ایجز, اور کناروں سے باریک ہوتا ہے. ایجز کا مطلب ہوتا ہے کنارے, کناروں سے ہو گیا باریک اور سینٹر سے ہو گیا تھک. یہ ڈائگرام بنی ہوئی ہے, ایسے بنتی ہے اس کی ڈائگرام. آپ دیکھیں سینٹر سے موٹا ہے یہاں سے اور کناروں سے باریک ہے, ٹھیک ہے. اس کی فوکل لینتھ جو ہے وہ پازیٹیو ہوتی ہے, اور اس کا فارمولا دیکھ لیں. ون فارمولا وہی جو مرر کا ہوتا ہے, ون اوور ایف از اکول ٹو ون اوور پی پلس ون اوور کیو. یہ یاد رکھنا آپ فارمولا, فوکل لینتھ کو اسمال ایف سے ڈیٹرمن کرتے ہیں. حالانکہ اگر آپ اس کو کمپیئر کریں کنویکس مرر سے, تو کنویکس مرر کے بارے میں آپ نے الٹا پڑھا تھا, کنویکس مرر کی جو فوکل لینتھ ہوتی ہے نا وہ نیگیٹو ہوتی ہے, لیکن کنویکس لینس کی جو فوکل لینتھ ہوگی وہ پازیٹیو ہوگی. تو یہ کیوں یاد رکھنا ضروری ہے, کیونکہ جب آپ کو نیومیریکل میں کرواؤں گا یا پیپر میں آئیں گے تو نیومیریکل میں آپ کو لینس یا مرر کے بارے میں نہیں بتایا, فوکل لینس کے بارے میں نہیں بتایا جائے گا, پوزیٹیو ہے یا نیگیٹو ہے, ٹھیک ہے. آپ کو صرف بتا دیجیے گا کنویکس لینس ہے, تو آپ نے خود ہی اندازہ لگانا ہے کہ اگر کنویکس لینس ہے تو فوکل لینس پازیٹیو ہوگی پلس ایف, اور اگر کنویکس مرر ہے تو فوکل لینس نیگیٹو ہوگی. فارمولا یہ رہے گا. وعلیکم السلام, اللہ اتنی لیٹ آیا تم کلاس کے اندر ہے, ان کو ٹائم آنے کا. اچھا جی, اس دوسرا لینس ہے ہمارے پاس, وہ لینس ہے جی کنکیو لینس. دا لینس کازز دی پیرلل ریز آف لائٹ ٹو ڈائیورج. ایسا لینس جو کہ آنے والی ریز کو پھیلا دیتا ہے. دیکھو یہ ریز آف لائٹ آ رہی ہے, جیسے ہی اس میں سے گزری سب ڈائیورج ہوگی, سب کو پھیلا دیا اس میں. ایسی ریز کو نام دیا جاتا ہے, ایسے لینس کو نام دیا جاتا ہے کنکیو لینس کا, کیونکہ یہ لائٹ کو پھیلاتا ہے. اس وجہ سے اس کا نام کیا ہے, ڈائیورجنگ لینس. ڈائیورج کرنے کا مطلب ہوتا ہے پھیلا دینا, منتشر کر دینا. آپ دیکھو اس کی شکل کنویکس کے مقابلے میں الٹی ہے. کنویکس جو ہے وہ سینٹر سے موٹا تھا, یہ تھن ہے سینٹر سے, یعنی سینٹر سے بڑا باریک ہے, یعنی سمجھ لو بڑا ڈائٹنگ شائٹنگ کرتا ہے, ٹھیک ہے. بڑی آئیڈیل ویسٹ ہے اس کی, ٹھیک ہے. جس کناروں سے موٹا ہے, سینٹر سے باریک ہے. اس کی فوکل لینتھ جو ہے وہ نیگیٹو ہوتی ہے, اور اس کا فارمولا ہوگا ون اوور مائنس, جو کہ فوکل لینتھ نیگیٹو ہے تو فارمولا ہوگا ون اوور مائنس ایف از اکول ٹو ون اوور پی پلس ون اوور کیو.